جسنے ایک دن میں 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمد ہی پڑھا. کتنی مرتبہ؟ 100 مرتبہ. کیا پڑھا؟ سبحان اللہ و بحمد ہی. فرمایا کہ اس کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہوں تو اللہ معاف فرما دے گا. تو یہ اپنے وظائف میں شامل کر لیجئے، سبحان اللہ و بحمد ہی. اور حدیث بخاری ہے کہ دو کلمے ایسے ہیں جو اللہ کو محبوب ہیں اور زبان پر مشکل نہیں، زبان پر بڑے آسان ہیں، اور جب میزان پہ رکھے جائیں گے تو پلڑے کو جھکا دیں گے، بڑے بھاری ہیں میزان پہ. وہ دو کلمے یہی ہیں، سبحان اللہ و بحمد ہی، سبحان اللہ العظیم. تو اگر اس کو 100 مرتبہ روزانہ پڑھے تو سمندر کی جھاگ کے برابر بھی گناہ ہو تو اللہ معاف فرما دیتا. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے. جزاک اللہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے پیج کو لائک نہیں کیا یا فالو نہیں کیا تو لائک کر لیجیے اور فالو کر لیجیے تاکہ آپ کو ہماری آئندہ ویڈیوز بھی ملتی رہیں.